بسم الله الرحمن الرحيم. توضیح المسائل، مسئلہ نمبر 55، پیشاب یا پاخانہ کرتے وقت احتیاط لازم کی بنا پر بدن کا اگلا حصہ یعنی پیٹ اور سینہ قبلے کی طرف نہ ہو اور نہ ہی پشت قبلے کی طرف ہو. اس مسئلے میں آغا سستانی فرما رہے ہیں کہ پیشاب یا پاخانہ کرتے وقت کیا کرنا ہے، احتیاط لازم کی بنا پر بدن کا اگلا حصہ یعنی پیٹ اور سینہ قبلے کی طرف نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی کمر یعنی پشت قبلے کی طرف ہونی چاہیے. احتیاط لازم کی بنا پر یہ منع کیا گیا ہے کہ رو با قبلہ یا پشت با قبلہ یورین اینڈ فیسز کیے جائیں، یعنی پیشاب اور پاخانہ کیا جائے. تو بیت الخلاء عام طور پر اسی طریقے سے بنایا جاتا ہے کہ وہ قبلے کی طرف نہ ہو. اچھا، اگر کسی کا شخص کا قبلہ وہ قبلے کی طرف ہی ٹوائلٹ ہو، کموڈ ہو، تو اب وہ کیا کرے؟ زیادہ بہتر تو یہ کہ توڑوا کے دوبارہ نئے سرے سے طریقے سے بنوا لیں. اگر وہ یہ کام نہیں کر سکتے اور تھوڑی زحمت ہو جائے گی اور نہیں کرنا چاہ رہے، مطلب اگر وہ نہیں بھی کرنا چاہ رہے، تو بھی دوسرا حکم موجود ہے کہ وہ تھوڑا سا گھر والے احتیاط کرتے ہوئے تھوڑا سا ہلکا چند ڈگری بھی وہ قبلے سے ہٹ کے بیٹھ جائیں، تھوڑا سا ٹیڑھا ہو کے بیٹھ جائیں، تو بھی یہ معاملہ حل ہو جائے گا. یعنی ایک دو درجے بھی آگے سر فرماتے ہیں، دو درجے، تین درجے، جو جیومیٹری کے اندر ہوتا تھا نا ڈی، اس میں ڈگریز ہوتی تھی، دو ڈگری، تین ڈگری، مثلا ہلکا سا وہ ہٹ کے بیٹھ گئے تو بھی کہا جائے گا کافی ہو جائے گا. تو اس طریقے سے وہ روبا قبلہ اور پشت با قبلہ شمار نہیں ہوگا. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.